تمام تعریف اللہ تعالیٰ کی اور کرور السلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ السلام علیکم ڈیئر آڈینس، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک کمال کی انٹرسٹنگ ویب سائٹ شیئر کرنے جا رہا ہوں، جہاں آپ $300 تک کی ارننگ فری میں ڈیلی کر سکیں گے۔ جسٹ ایک ٹاسک ہے، آپ نے اس کو کمپلیٹ کرنا ہے اور یہاں سے آپ $300 تک کی ارننگ کر سکیں گے۔ کسی بھی سرچ انجن کو اوپن کریں اور سرچ بار میں آپ نے ٹائپ کرنا ہے freeltc.com۔ اس طرح کی ایک ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، لنک ڈسکرپشن میں، وہاں سے بھی جا کر اگر آپ اسے اوپن کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ آپ سکرول اپ کریں گے، آپ کے سامنے لائٹ کوئنز سے ریلیٹڈ تمام انفارمیشن نیچے ہے، آپ ریڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ یہ ویب سائٹ 2017 سے کام کر رہی ہے۔ سب سے پہلے آپ اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک سائن اپ کا بٹن نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر آپ پریس کریں، کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا۔ یہاں آپ نے یوزر نیم انٹر کرنا ہے، ای میل ایڈریس انٹر کرنی ہے، پاسورڈ آپ نے یہاں ٹائپ کرنا ہے اور اس کو دوبارہ آپ نے نیچے بھی لکھ دینا ہے، اور رجسٹر کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ آپ کی ای میل پہ ایک ویریفیکیشن لنک جائے گا، اس کے اوپر کلک کرنا ہے اور اپنے اکاؤنٹ کو ایکٹیویٹ کر لینا ہے۔ ڈیئر ویور، جب آپ اس میں لاگ ان ہو جائیں گے، آپ کے سامنے فری ایل ٹی سی کا آفیشیل ڈیش بورڈ اوپن ہو جائے گا۔ کام کو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ نے یہاں ایک کام کرنا ہے، رائٹ سائڈ میں ٹاپ میں آپ کو پروفائل کا ایک آئیکان دیکھنے کو مل جاتا ہے، اس کے اوپر آپ نے کلک کر دینا ہے۔ کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہوتا ہے، یہاں آپ کو اپنی ارننگ شو ہوتی ہے جو یہاں سے آپ ارن کریں گے۔ نیچے آپ کو ڈپوزٹ کا بھی بٹن مل جاتا ہے، انویسٹمنٹ کے لیے یہ ہے، آپ نے یہاں کوئی انویسٹمنٹ نہیں کرنی، فری میں ارننگ کرنی ہے۔ وہ کون سا کام ہے، اس کے لیے آپ نے نیچے سیٹنگ کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے، سب سے پہلے آپ نے یہاں اپنا لائٹ کوئن کا ایڈریس ایڈ کرنا ہے، وہ آپ کو کہیں سے بھی فوسٹ پے سے بھی مل سکتا ہے۔ آپ نا وہ یہاں ایڈریس پیسٹ کریں، پاسورڈ نیچے آپ ٹائپ کریں اور چینج ود ڈرا ایڈریس کے اوپر کلک کر کے اپنے اکاؤنٹ کو یہاں ایڈ کر دیں۔ ای میل ایڈریس کو چینج کرنا چاہیں تو وہ بھی یہاں سے آپشن مل جاتا ہے، پاسورڈ چینج کرنا چاہیں اور یوزر نیم کو بھی یہاں سے آپ تبدیل کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنی ارننگ کو ڈبل کریں تو آپ دوبارہ اسی پروفائل کے اوپر کلک کریں اور یہاں سے آپ کو ایک ریفرل پروگرام کا بٹن دیکھنے کو مل جاتا ہے، اس کے اوپر آپ کلک کریں۔ جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے، کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے، یہاں سے آپ 50% تک کی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہاں آپ کو اپنا ریفرل لنک مل جاتا ہے، اسے کاپی کریں، اپنے فرینڈز میں شیئر کریں اور یہاں سے آپ اپنی چاہیں تو ارننگ کو ڈبل کر سکتے ہیں۔ آپ نے لیفٹ سائڈ پر ٹاپ میں 3 لائن نظر آ رہے ہیں، اس کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، کچھ اس طرح کا انٹرفیس اوپن ہو جاتا ہے۔ اب وہ کون سا کام ہے، وہ میں بتاتا ہوں، جہاں سے آپ $300 تک کی ارننگ کر سکیں گے۔ یہاں آپ کو ایک فری ایل ٹی سی کا آپشن دیکھنے کو مل جاتا ہے، اس کے اوپر جب آپ کلک کریں گے، کچھ اس طرح کا آپ کے سامنے انٹرفیس اوپن ہو، تو اس کو سکرول اپ کریں گے، یہاں آپ کو ایک رول مل جاتا ہے، اس کو آپ نے رول کرنا ہے اور یہاں سے اگر آپ کے نمبر میچ ہو جاتے ہیں تو یہاں سے آپ $300 تک کی ارننگ کر سکتے ہیں۔ سکرول اپ کریں گے، نیچے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ وہ لکی نمبر کون سے ہیں جو آپ کے یہاں شو ہوتے ہیں، اگر آپ چیک کرنا چاہیں تو یہاں سے چیک کر سکتے ہیں کہ اگر کون سے نمبر ہیں جو یہاں آپ کے آ جاتے ہیں تو آپ کو کتنے ڈالر کی ارننگ ہوگی، یہ آپ کو یہاں بتایا جا رہا ہے فل ڈیٹیل میں۔ اگر آپ مزید رول یہاں سے ارن کرنا چاہتے، ڈیلی آپ یہاں سے 5 رول تک کو بھی یہاں سے اویل کر سکتے، تو اس کے لیے آپ کو چھوٹے سے ٹاسک ہے، اگر آپ ان کو کمپلیٹ کرتے ہیں تو ان رول کی تعداد کو آپ بڑھا سکتے ہیں۔ وہ کیسے بڑھانا ہے وہ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اب سب سے پہلے ہم اس ٹاسک کو کمپلیٹ کرتے ہیں، رول کے اوپر کلک کرنا ہے۔ جب آپ اس کے اوپر کلک کریں گے، اپنے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے، آپ کے سامنے ایک کیپچا آئے گا، آپ نے اس کو سالو کرنا ہے۔ ڈیئر ویورز، یہ رول
की अर्निंग मेरे वैलेट में ऐड हो चुकी है। दोबारा अगर आप आएंगे तो 24 घंटों के बाद यहाँ आप आकर दोबारा इसको भी अपॉर्चुनिटी को अवेल करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आप अपनी जो रोल्स अर्निंग की उसको देखना चाहें तो सिंपल आपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ आपको आपकी अर्निंग आपके वैलेट में ऐड हो जाएगी। अब यहाँ से आप फ्री में कैसे अर्निंग करेंगे और रोल को कैसे मज़ीद यहाँ से आप बढ़ा सकते हैं, 3 लाइन के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। कुछ इस तरह का आपके सामने पॉपअप मेन्यू ओपन होगा। यहाँ से आपको एक फ्री गेम्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको गेम्स मिल जाती जिनको आपने फ्री में प्ले करना है और रोल की तादाद को इनक्रीज़ करना है। सिंपल प्ले नो के ऊपर आपने क्लिक कर देना है, आपके सामने गेम्स ओपन हो जाएंगी। जो भी गेम आप परफॉर्म करना चाहते हैं उसके ऊपर क्लिक करें, उस गेम को प्ले करें और यहाँ से रोल इनक्रीज़ करें। ये जो गेम्स है ना ही आपने कोई डाउनलोड करनी है, जस्ट इसको आपने ऑनलाइन प्ले करना है। जितना ज़्यादा प्ले करेंगे उतने ज़्यादा आप यहाँ से रोल विन कर सकते हैं। मैं इसको बैक करता हूँ। डियर व्यूअर्स, यहाँ आपको मज़ीद भी ऑप्शन मिल जाते हैं। 3 लाइन के ऊपर क्लिक करें और अर्न मोर के ऊपर आपने प्रेस कर देना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको मुख्तलिफ ऑफर्स मिल जाती है जिनको आप कंप्लीट करके भी यहाँ से रोल की तादाद को बढ़ा सकते हैं। जो भी ऑफ़र आप कंप्लीट करना चाहते हैं उसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है, वो ऑफ़र आपके सामने ओपन हो जाएगी। उस ऑफ़र को कंप्लीट करें और यहाँ से आप टोकन अर्न करें। ये देख सकते हैं अनलिमिटेड ऑफर्स है जो आप कंप्लीट करेंगे और यहाँ से आप टोकन अर्न करेंगे। मैं इसको बैक करता हूँ। डियर व्यूअर्स, अगर आप अर्निंग में इंटरेस्टेड हैं तो एक दफ़ा इस वेबसाइट के ऊपर आप ज़रूर ट्राई करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अस्सलामुअलैकुम।